پتہ مکہ کا دن آیا تو رسول اللہ نے لوگوں کو ایمان دے دی سوائے چار مرد اور دو عورتوں کے، اور فرمایا انہیں قتل کر دو چاہے تم انہیں کعبہ کے پردے سے چمٹا ہوا پاؤ، یعنی اکرمہ بن ابی جہل، عبداللہ بن خطل، مکیس بن سبابہ، عبداللہ بن سعد بن ابی سراح۔ عبداللہ بن خطل اس وقت پکڑا گیا جب وہ کعبے کے پردے سے چمٹا ہوا تھا۔ سعد بن حریث اور عمار بن یاسر اس کی طرح بڑے، سعد عمار پر سبقت لے گیا، یہ زیادہ جوان تھے، چنانچہ انہوں نے اسے قتل کر دیا۔ مکیس بن سبابہ کو لوگوں نے بازار میں پایا تو اسے قتل کر دیا۔ اکرمہ بھاگ کر سمندر میں کشتی پر سوار ہو گئے تو اسے آندھی نے گھیر لیا۔ کشتی کے لوگوں نے کہا، سب لوگ خالص اللہ کو پکارو، اس لیے کہ تمہارے یہ معبود تمہیں یہاں کچھ بھی فائدہ نہیں پہنچا سکتے۔ اکرمہ نے کہا، اللہ کی قسم اگر سمندر سے مجھے سوائے توحید خالص کے کوئی چیز نہیں بچا سکتی تو خشکی میں بھی اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں بچا سکتی۔ اے اللہ، میں تجھ سے عہد کرتا ہوں، اگر تو مجھے میری اس مصیبت سے بچا لے گا جس میں میں پھنسا ہوا ہوں، تو میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جاؤں گا اور اپنا ہاتھ ان کے ہاتھ میں دے دوں گا، اور میں ان کو مہربان اور بخشنے والا پاؤں گا۔ چنانچہ وہ آئے اور اسلام قبول کر لیا۔